انتم لباس لہن، وہ تمہارے لیے لباس ہیں اور تم ان کے لیے لباس ہو۔ تاریخ انسانی کا خوبصورت ترین لفظ لفظ لباس ہے۔ ماشاءاللہ مسکراہٹ آ رہی چہروں پر، اللہ آپ سب کو مسکراتا رکھے۔ جی، لباس کا لفظ اللہ نے استعمال کیا۔ بڑی طویل ایک آیت ہے اور اس کے درمیان میں یہ جملہ آیا، استاد محترم ڈاکٹر اسرار صاحب نے فرمایا رحمۃ اللہ علیہ، بات دل کو بھی لگتی ہے، قرآن حکیم کے بعض بڑے گہرے فلسفیانہ اور حکمت بھرے مضامین مختصر الفاظ میں طویل آیتوں کے درمیان میں آئے ہیں، جیسے کہ یہ جملہ ہن لباس لکم انتم لباس لہن۔ لباس کیا ہوتا ہے؟ میرے آپ کے جسم سے فزیکلی سب سے قریب ترین شے بالکل لگی ہوئی کیا ہے؟ لباس۔ اللہ ایک شوہر اور بیوی میں اتنا قرب دیکھنا چاہتا ہے۔ کیا ہے لباس؟ موسم کی شدت سے مجھے اور آپ کو بچاتا ہے۔ کیا ہے لباس؟ میری اور آپ کے جو عیوب ہے نا، ہاتھ پہ کٹ لگا ہوا ہے، کپڑا اوپر آ گیا چھپ گیا، عیوب کو ڈھانپتا ہے۔ کیا ہے لباس؟ زینت کا باعث ہے۔ کیا ہے لباس؟ سکون کا باعث ہے۔ کیا ہے لباس؟ لباس انسان اپنی حیثیت کے مطابق پہنتا ہے، اور اگر لباس پر دھبا لگ جائے تو پورے محلے کو دکھایا نہیں جاتا، خاموشی سے تنہائی میں اس کو صاف کر لیا جاتا ہے۔ آج اس لباس میں دراڑے بہت آ رہی ہیں، آج اس لباس میں دوریاں بہت ہو گئیں، بہت کچھ اس کے درمیان میں ان ہو رہا ہے۔ ایک چھوٹا سا مشورہ ہے، آج ہمارے گھرانوں میں زوجین میں قربت واقعتاً ہے کہ نہیں، یہ چیک کر لیں کہ شوہر اور بیوی کو ایک دوسرے کے عام فون ہوں یا اسمارٹ فونز ہوں، ان کے پاس ورڈ یا پاس کوڈ پتہ ہیں کہ نہیں۔ جن کو سمجھ آ گئی ان کا بھلا، اور جن کو سمجھ نہیں آئی اللہ کرے کہ ہم سب کو سمجھ آ جائے۔ ایم آئی رائٹ اور رونگ؟ چیک کر لیں۔ بہت حساس بات میں نے کہہ دی ہے، اللہ مجھے بھی، میں عمل پیرا ہوں اس پر الحمدللہ، اور اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ یہ قرب اللہ تعالی ہمارے گھروں کو مضبوط فرمائے۔ دجال کا بھی آخری حملہ اسی میں دڑار ڈالنا، شیطان بھی توڑنا چاہتا ہے گھروں کو، اور شیطان کے پیچھے چلنے والے وہ یہود بھی کس چکر میں پڑے؟ گھرانوں کو توڑنے کے چکر میں۔ لباس اللہ اتنا قرب دینا چاہتا ہے، اللہ ہمارے گھرانوں کو مضبوط فرمائے، اور ہر طرح کی جو فتنوں کی باتیں ہیں، شیطانی حملے ہیں، دجالی حملے ہیں، بے حیائی کے کام ہیں، اللہ ہمارے گھرانوں کی نسلوں کی اس سے حفاظت فرمائے۔